السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا پیر قلندر، دین و دنیا کی چادر، جہاں یاد کرو وہاں حاضر۔ معزز سامعین کرام، آپ تمامی حضرات کو فیضان قلندر گروپ کی جانب سے اور جوگل شریف ANJ کے یوٹیوب چینل کی جانب سے سرکار قلندر فی زمانہ، پیر طریقت رہبر شریعت، پیر کامل ولی کامل الہاد حضور حضرت سیدنا سید شاہ محمد قلندر شاہ پیراں ولی اللہ شاہ قادر رحمت اللہ علیہ کا 12 سندل شریف کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں۔ آپ تمامی حضرات اس مبارکبادی کو قبول فرمائیں۔ لیکن حکومت کرناٹک کے کچھ قانون اور پابندیوں کی وجہ سے سندل شریف کا موقع سب کو نہیں ملے گا، لہذا جو حضرات جہاں جہاں ہیں وہیں وہیں اپنے پیر و مرشد کی تصور میں سندل مبارک کا اہتمام فرما لیں، اس لیے کہ یہ قلندر ایسے ہیں، ان کی نظر کائنات کے کونے کونے میں ہے، کائنات کے ذرے ذرے پر ہے۔ لہذا یہ ایسے مرد قلندر ہیں کہ یہ مرد قلندر اپنی حیات میں جس طرح لوگوں کی تقدیریں بدلتے تھے، ویسے ہی آج بھی ان کی بارگاہ سے لوگوں کی تقدیر بدل جاتی ہے۔ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، اگر وہ ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ لہذا آپ تمام حضرات کو سرکار قلندر فی زمانہ کی بارگاہ اقدسہ میں سندل مبارک کی مبارکبادی پیش کی جاتی ہے۔ لہذا آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ذوالحجہ کی برابر 6 تاریخ کو بارگاہ قلندر میں سندل مبارک جو ہے منایا جا رہا ہے، آپ اپنے اپنے گھروں میں ہی یا اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے مقامات پر سرکار قلندر فی زمانہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت کو پیش فرمائیں۔ مولا تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں، غوث و قلندر کے صدقے میں ہماری اس دعاؤں کو قبول عطا فرمائے اور اس میسج کو اور اس بات کو آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لوگوں کو بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔